बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा की में अल्लाह ताला के नाम से जो पनाह इबादत के लायक है। आप और मैं इस चीज़ की गवाही देते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी और रसूल हैं। आप और मैं इस चीज़ पे भी कमिटेड हैं कि इल्म का माखज़ कुरान मजीद और उस तक पहुँचने का रास्ता मेरे नबी की सुन्नत। अल्हम्दुलिल्लाह कल का जो सीक्वेंस शुरू हुआ था, जो मैंने ज़िक्र किया था कि जोग हाशिया का, और वो जो कल आपने सुना देखा होगा कंप्लीट नहीं था, वो पार्ट 1 था। कोशिश करूँगा पार्ट 2 में उसे कवर करने की आज के टॉपिक में, और अगर नहीं हो सका तो फिर पार्ट 3 भी बोल दूँगा। आज जितने भी लोगों से बात होती रही, जिनको कल वाले इंसिडेंट का पता चलता रहा, वो राब्ता करते रहे मेरे से, तो बात उसी पर हो गई, जो हाशिया पर ही चल पड़ी कि सर उसे पब्लिश करवा दें। तो मैंने कुछ चीज़ें उनके साथ उनकी डिस्कस की जो उसके अंदर मौजूद हैं, तो वो खुद शॉक में आ गए। कहते हैं सही कर रहे हैं क्या पब्लिश नहीं कर रहे हैं। होता ये है कि जैसे आइंस्टाइन की जब आखिरी उम्र थी, तो जो उसके लेक्चर होते थे वो सिर्फ प्रोफेसर सुना करते थे, और वो पूरे बोर्ड जो हैं वो महफूज कर लिए जाते थे, उन पे केमिकल डालकर महफूज हो जाते थे। कहा जाता था कि वो जो है नहीं समझ में आएंगे उस दौर के प्रोफेसर्स को, तो उनका आने वाले लोग समझेंगे। मुझे लगता है कि जो हाशिया अल्लाह की तरफ से कुछ इसी किस्म का तोहफ़ा है जो मुझे अल्लाह की तरफ से दिया गया। मेरी हमेशा से ख्वाहिश रहती, इल्म की वजह से मैं 1000-2000 साल तक जो है वो पसंद यानी कि लोगों को याद रहूं, और आखिरत में भी मेरा जो नाम पुकारा जाए वो इल्म की वजह से हो। तो इसी वजह से जो भी लिखा वो अल्हम्दुलिल्लाह वही है। अभी 4 से 5 किताबें मेरी पाइपलाइन में हैं, टाइप हो रही हैं, उसके बाद एक टाइप हो गई है, एडिट होगी, इंशाल्लाह ताला डलना शुरू हो जाएंगी। तो बात आ जाती है कल वाले टॉपिक की तरफ। जो मैं आपसे कह रहा था, मैं आपसे ये कह रहा था कि उसके अंदर वो अलूम हैं जो सीना बाय सीना चलते हैं, जो अल्लाह के करीब जाने से मिलते हैं। आज एक हज़रत का बयान सुन रहा था मैं, तो हज़रत ने बयान में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुंसलिक एक वाक़या बयान किया। फरमाते हैं कि नशिस्त चल रही थी, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमा रहे थे, तो एक सादा से कपड़ों में दरवेश नुमा फ़कीर नुमा एक शख्स आया। उसने बैठने की कोशिश की, जगह बनाकर बैठा, तो उसके साथ एक अमीर कबीर शख्स बैठा हुआ था। वो सिमट गया, कपड़े उसने दूर कर लिए, कपड़े ख़राब ना हो जाएं। तकब्बुर है ना पैसे का। लेकिन जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ निगाह डाली तो उन्हें समझ आ गया उनकी ये हरकत अच्छी नहीं थी। तो खड़े होते हैं कि कहते हैं या रसूलल्लाह, माजरत, तौबा करता हूँ मैं इस अमल से, और मैं चाहता हूँ मैं अपनी जायदाद इस शख्स को दे दूँ, तो ताकि ये मुझे माफ़ कर सके। तो कहते हैं कि जब उन शख्स से पूछा गया कि आप लेंगे ये जायदाद, तो उन्होंने कहा या रसूलल्लाह मुझे ये नहीं लेनी। कि पूछा गया क्यों नहीं लेनी, कहते हैं ऐसा ना हो पैसा आने के बाद मैं भी इन जैसा हो जाऊं। आखिरत में हज़रत ही के अभी तक मैं स्टेटमेंट आपको बयान कर रहा हूँ, फरमाते हैं कि आखिरत में बैंक अकाउंट नहीं देखा जाएगा। क्या आला बात करती है, अल्हम्दुलिल्लाह, क्या आला बात करती। आमाल का अकाउंट देखा जाएगा। जो मेरे बारे में लोग जानते हैं वो जानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, दुनिया के वो बड़े से बड़े लोग भी मेरे पास आते हैं जिनसे मिलने के लिए लोग सालों पहले टाइम दिया करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, दरवेशी ली, ये इल्म आते हैं दरवेशी से। तारीख उठाकर देख लीजिएगा, ये इल्म आपको किताबों में नहीं मिले। कौन से इल्म, चले शुरू करते हैं ना, बात करना शुरू करते हैं इस चीज़ के लिए। हजरत के साथ बैठे हुए थे, बहुत बहुत डिस्टर्बिंग बातें करने जा रहा हूँ।
تو ایک صاحب آئے کہتے ہیں کہ حضرت دعا کریں کہ میری بیٹی کا MBBS میں ایڈمیشن ہو جائے. حضرت کہتے ہیں کہ اللہ کریں گے. اس شخص نے کہا کہ حضرت اگر دعا میرے سامنے ہو جاتی. انہوں نے کہا لائیں کاغذ دیں. کاغذ دیا تو انہوں نے خالی انگلی سے اس کے اوپر ان کی بیٹی کا نام لکھا اور ایسے ہاتھ اسٹیمپ مار کے ان کو کہا یہ پیپر سنبھال کے رکھنا, تمہاری بیٹی کا MBBS الحمدللہ ہو گیا. صحیح ہوگی بات. تو ایسے لوگ کے یعنی کہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ اس طرح سے ان پر مہربان ہو جاتے ہیں کہ وہ کیفیت تک اگلے کی اس میں سے کوئی بھی چیز غیب نہیں ہے, یہ بھی یاد رکھیے گا. اگر آپ پڑھتے نہیں ہیں اور آپ فیل ہوں گے تو یہ علم غیب نہیں ہے. صحیح ہوگی نا. اگر اس جگہ پر دھواں نکلا, آگ لگے گی, یہ علم غیب نہیں ہے. یہ وہ علم ہے جو آپ کتابوں سے نہیں آ سکتا. آج بھی ان علاقوں میں اگر آپ چلے جائیں, یہ جو جنگلاتی علاقے ہیں, میرے بھائی آرمی میں تھے تو ان سب علاقوں سے واقف ہیں. وہاں لوگ موجود ہیں جو کہ ارتھ کوئک کا پہلے بتا دیتے ہیں, جو کہ بارش کا پہلے بتا دیتے ہیں. وہ یہاں تک بتا دیتے ہیں کہ یہاں پہ پانی کتنا نیچے ہے, وہاں پر پانی کتنا نیچے ہے, وہاں پر پانی کتنا نیچے. اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ کون سا علم ہے, کہتے ہیں علم کا تو پتہ نہیں, اللہ کا یہ کلام پڑھتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے. کوئی مجھ سے کہتا ہے کہ آپ بیماریوں کو کیسے تحقیق کر لیتے ہیں. میں نے کہا یار اللہ تعالیٰ سے 2 رکعت نفل سجدے کے کرتے ہیں اور اس کے بعد کہتے ہیں یا اللہ ہم تو کم علم ہیں, ضعیف ہیں, ناتواں ہیں, تو اگر ہماری عقل میں ڈالے گا تو ہمیں انسان کا رتبہ بھی مل سکتا ہے. اور الحمدللہ لوگ جانتے ہیں, ڈاکٹروں کو بھی کنسلٹنسی دیتا ہوں, انجینئرز کو بھی دیتا ہوں, پروفیسر کو بھی دیتا ہوں, PhDs کو بھی دیتا ہوں, جو ہے آپ کا ریفریز جو ہوتے ہیں جو PhDs کو کرتے ہیں, ڈیل کرتے ہیں, ان کو بھی دیتا ہوں. وجہ یہ نہیں ہے کہ میں کچھ کرتا ہوں, بس میں نے آپ سے کہا کہ یہ چیز سمجھ میں آ گئی. تو جو حاشیہ میں وہ علوم ہے جس کو آج میڈیٹیشن کی میں انہوں نے ڈگریاں دینا شروع کر دی. ابھی مذاکرات میں خاتون آئی, انہوں نے کہا کہ میرے کو اتنا سینسیٹیو کر دیا گیا اس ڈگری کی وجہ سے کہ میں بتا سکتی ہوں کہ آپ کے ساتھ کون سی بیماری. کہتی میرے ساتھ ایک خاتون بیٹھی تو میرا دل پکڑا جانے لگا, تو میں نے کہا آپ کو ہارٹ کی تکلیف تو نہیں ہے؟ کہتے ہیں ہاں 3 وال بند ہیں میرے. صحیح. یہ تو آج اس میڈیٹیشن کو پہنچ رہے ہیں. یہ سینسیٹیوٹی جو ہے وہ آپ نے تو کل دیکھ لی جو میں نے بتایا, درخت کا ٹوٹنا. صحیح ہو گئی. جانوروں کا جتنا بھی بتکاوا جانور ہو, اگر یہ ان علوم والوں میں سے کوئی شخص ہوگا اور الحمدللہ وہ اس سے کہہ دے کہ ہم اللہ کی مخلوق ہیں, ہم تمہیں تنگ نہیں کرو گے, تم ہمیں تنگ نہیں کرنا, لوگ جانتے ہیں. صحیح ہو گیا. بات جو ہے وہ یہ والی چیز ہے کہ یہ علوم آپ کو آئیں گے قربت سے. بیٹھے ہوئے تھے حضرت کے پاس تو خواہش ہوئی ایک صاحب سے ملنے کی. کہا نمبر نہیں ہے, کال کرتے تو ہم بھی آئے ہوئے تھے, ملاقات ہو جاتی. کہتے ہیں کال کرتے اور وہ نہ اٹھاتا. میں نے کہا ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے. کہتے ہیں وہاں کال کرو نا جہاں اٹھے گی. میں نے کہا چلے وہاں کال کر لیتے ہیں. رب سے سوال کیا. آپ یقین کیجئے گا کیمرے وہاں بھی لگے ہوئے تھے. کیمرے میں نے دیکھا, میں نے کہا حضرت کسی نے بیل بجائی ہے. کہتے ہیں وہی شخص آیا, جا کے کھول لو. اور الحمدللہ سامنے وہی شخص تھا. صحیح ہوگی. پیمنٹ کرنی تھی 5 لاکھ کی, اپنا یعنی یہ ساری باتوں کا میں عینی گواہ ہوں. 5 لاکھ کی پیمنٹ کرنی تھی. چاند رات تھی, ہو سکتا ہے یہ لیکچر بھی وہ صاحب سن رہے ہوں. چاند رات تھی, بقر عید کی رات 11 بجے تک جانوروں کے ساتھ میں تھا, وہ میرے ساتھ تھے. جب وہ اٹھنے لگے تو کہتے ہیں حضرت اب چلتے ہیں. میں تو صرف اس وجہ سے بیٹھا تھا, تھوڑا سا سکون آ رہا تھا, ورنہ اب تو بینک بھی بند ہو چکے ہیں. اور دیکھتے ہیں جو اللہ کرے. میں نے کہا اللہ کی طرف رجوع رکھیں, اللہ خیر کرے گا. عید والے دن کال آتی ہے اور کہتے ہیں حضرت سبب بن گیا تھا 5 لاکھ کا. پوچھا گیا کیسے بن گیا تھا؟ کہتے ہیں کسی نے آج سے 10-12 سال پہلے میں سے پلاٹ خریدا تھا, اس میں سے 5 لاکھ کم تھے, مجھے تو یاد بھی نہیں تھے. رات میں وہ کیش دے کے چلا گیا. آپ لوگ جو اللہ والے ہیں نا ان کو بہت انڈر اسٹیمیٹ کرتے ہو.
یہ ڈگریاں، یہ دنیاوی رتبے 1% بھی نہیں، بلکہ میں اگر کہوں نا 1% ہیں تو میں کفر بک رہا ہوں گا. میں گارنٹی سے کہہ رہا ہوں یہ 1% بھی نہیں ہے اس چیز کے لیے. لیکن سمجھنے والے کو سمجھ میں آتی ہیں. قرآن کے رٹے تو بہت لوگ لگاتے ہیں، تفاسیر کے رٹے تو بہت لوگ لگاتے ہیں، سمجھ کسی کسی کو آتا ہے. اور اس میں نشانیاں کس کے لیے ہے؟ سمجھنے والے کے لیے. کم کہے کو بہت سمجھیے گا، اور اگر سمجھ میں نہ آئے تو 2 رکعت نفل پڑھ کے دعا کیجیے گا، یا اللہ یہ صوفی کیا بول کے چلا گیا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ضرور سمجھ میں آئے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. طالب دعا، محتاج دعا. السلام علیکم.